ਪਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕੂਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਿਆ ਸੀ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਆਇਓ, ਤੁਸੀਂ ਲੇਟ ਆਏ ਹੋ ਬੜੇ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਸੋਇਆ ਜਾਵੇ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਮੈਂ ਤੇ ਚਾਚੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਆਖੇ ਬਈ ਉਹ ਅੱਜ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਹੈ ਨਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੁਲ੍ਹਾ ਕਰ ਲਈ। ਆਖੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ, ਮੈਂ ਤੇ ਸੁੱਤਾ ਸਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਹਨੇ ਕੀ ਆਖਿਆ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ सुलह करता। भाई नींदरा डाला जाता है, एक शख्स बाहर बैठा है कॉपी लेके, आप जब घर जाते हैं तो घर वालों से पूछते हैं वो जेड़े अपना गुजरा वाले साग ने उन्होंने कितने पैसे आए ने, साढ़े पूछते हो कि नहीं? क्यों? हाँ है ना मुसीबत, हमने अपने गले डाल रखी है ये मुसीबत। 1000 आया तो वापस कितना? तो उसे सूद नहीं, अल्लाह तो ज्यादती है। ये तो तोहफा है, तोहफा। और तोहफे का कभी जवाब नहीं मांगा करते, तोहफे की कभी कीमत नहीं होती। मेरे रसूल ने फरमाया तोहफा दिया करो, तोहफा लिया करो, मोहब्बत बढ़ेगी। मेरी लड़ाई हो गई है, चूंकि ते मेरा जो 5000 मैं तेरे मुंडे दे ब्याज दे मेरा वापस कर, जाके आ साढ़े कपड़े कर ले। इंजे ही है वो कादे नहीं देते साजे जी थोड़ा फलाओ। कहाँ उलझ गए हम लोग? ये क्या हमने अपनी मर्जी का दीन, मजहब, मेरी बरादरी का ये तरीका है, मेरे गांव का ये तरीका है, मेरे शहर का ये तरीका है, मेरे सूबे का ये तरीका है, मेरे मुल्क। कोई तरीका नहीं किसी सूबे का, कोई तरीका नहीं किसी बरादरी का, कोई तरीका नहीं किसी इलाके का। तरीका सिर्फ वो है जो मेरे मोहम्मद अरबी का तरीका है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाकी कोई तरीका नहीं। एक ही तरीका है जो मेरे रसूल का उसवा हसना है, जो मेरे महबूब की मुकद्दस लबों से निकले बात। ज्यादा तोहफा दें आप, जायज ही नहीं। 1000 दे के 1500 का मुतालबा कर ही नहीं सकते। और अगर आप वापस मांगते हैं ना पैसे लड़ाई के बाद, तो आप पहले बताएंगे कि आपने दिए किस लिए थे। अगर तोहफा दिया था तो तोहफा वापस मांग सकता है कोई बंदा, और अगर इसलिए दिए थे कि 5 के बाद 10 आएंगे तो यह सूद है। तो समझे इस बात को। अब खैर शुक्र है अल्लाह का, पढ़े लिखे लोगों ने एक काम अच्छा किया है। एक लिफाफा लेते हैं सफ़ेद रंग का या नीले हरे रंग का, उसमें पैसे डाल के तो जाके पकड़ा आते हैं। सामने वालों को कोई नहीं पता, वो बाद में खोल के देखता है। बहरहाल ये तोहफा है, ये सूरत एक अच्छी है। बाकी वो जो हरकत है कि 1000 आया तो 1500, वो दुरुस्त। या जिन्स बदल के दे, सूद से बचना है तो उसका 1000 आया तो आप 3000 का जोड़ा लेके चले जाएं। जिन्स बदलें, जिन्स बदलने से हुक्म बदल जाएगा। 3000 का जोड़ा आप लेके जा सकते हैं, 1500 रुपया लेके। देखे ना कितनी कभी रस्म पाई जाती है, तो कैसे रिश्तेदारी परवान चढ़ेगी? चक्कर ही बड़ा अजीब है। तो हमने खराबी इतनी ज्यादा कर ली है, कैसे मामलात आगे बढ़ेंगे? और फिर तकलीफ की बात यह है, मैरिज हाल में बैठ के अब दिन तय हो जाते हैं। यहाँ मैरिज हाल में गखड़ बैठे हैं और बाकी जो लड़के वाले हैं वो गुजरात बैठे हैं। यहाँ बैठ के तय होता है कितने बंदे होंगे, ये वाली डेट मिल रही है, ये डेट रख लें। आप भी अपने मैरिज हाल से पता कर लें कि वलीमे में ये डेट मिल जाएगी। उसने कहा जी पता कर लिया, ठीक हो गया मामला, सब सही है। हमने भी इतने बंदों का पर हेड कह दिया, आप भी कह दें। सारी बातें तो मैरिज हाल में टेलीफोन पे तय हो गई। फिर उसके बाद जो 100 बंदा आता है दिन लेने, वो क्या करने आता है जी? सूट लैंड, सूट लेने आता है। छोटा गोश्त खाने आता है जो घर में कभी नहीं खाया। सूट लेने आता है जो अल्लाह ने इसको नहीं दिए माज़अल्लाह। और गरीब बाप, उसने 15,000 एक यार से लिया है, दिन रखने उसने 10,000 एक से लिया है। और बूढ़ा बाप छत पे चढ़ जाता है, छत पे, और जब ड्योढ़ी से बंदे गुजरते हैं तो उनको गिनता रहता है। कभी दौड़ के देख के पास जाता है, नाई से कहता है यार सारी ज़िंदगी बेटी के आगे आएगा, देखना नमक कहीं ज़्यादा ना डाल देना। पूछो बाप से, उसका दिल यूँ मुट्ठी में पकड़ा होता है, खुदाया आज मेरी बच्ची की बारात आई, अल्लाह तू मेरी मदद कर। माँ भागती फिरती है औरतों के दरमियान, और वो छुपने को जगह मांगती है। वो कभी इस कोने में जाकर रोती है, कभी उस कोने में। यूं यूं उसने ना हाथ में उसने कपड़े पकड़े होते हैं।
اور ارد گرد بیبیوں سے کہتی ہے میں اپنی بیٹی کی ساس کا جوڑا لائی ہوں، اچھا ہے نا، اس لیے کہ کل ایسا نہ ہو کہ بیٹی گھر جائے اور اس کی ساتھ پھینک کے کہے تیری ماں کو پتہ نہیں کپڑے کس طرح کے دیے جاتے ہیں، سولی پہ لٹکا دیا تو نے اپنے رشتہ دار کو، اس طرح تعلق آگے بڑھے گا۔ پوچھ اس باپ سے جس نے 4 جوان بیٹیاں اپنے گھر سے اٹھانی ہیں، وہ روز رات کو جب سجدے میں سر رکھتا ہے تو کہتا ہے مولا بیٹیاں 2 بار نہیں کھاتی، پر اگر بیٹیاں دی تو نصیبے بھی دینے تھے نا، میرے گھر میں ہیرے کی بارش بھی کرتا نا، میں عزت سے ان کو رخصت کر دیتا۔ کس نے مشکل کیا؟ یہ رسول اللہ نے کہا ایسے کرو، قرآن نے کہا ایسے کرو، ہم نے پل باندھ دیے، بیٹی کا باپ مر گیا رو رو کے اور تھک گیا بوجھ اٹھا اٹھا کے، یہ میں نے جرم کیا ہے، یہ آپ نے جرم کیا ہے، ہمیں جواب دینا ہے صبح قیامت اس کا۔ مجھے ایک ساتھی کہنے لگے جی میں نے کہا تیری شادی کا رشتہ توڑ دیا جی، ایمانداری کی بات میں سچ کہہ رہا ہوں، رشتہ توڑ دیا۔ میں نے کیا ہوا؟ کہنے لگے جی ابا جی بیمار تھے میرے سسرال والے، وہ پتہ لینے آئے ابا جی کے تو وہ خالی ہاتھ ہی آ گئے۔ کیا تھا اگر 1.5 لیٹر کی 6 بوتلیں لے آتے، اگر 5 کلو پھل لے آتے تو کیا عرض تھا؟ میرے ابا جی نے کہا جن کا آج یہ حال ہے یہ کل کیا کریں گے؟ جواب دے دیا۔ میں نے اس کو کہا یار مجھ سے لے 5000، خدا را تجھے پتہ نہیں تم سے کتنا بڑا جرم ہو گیا ہے۔ کسی کو کیا پتہ چلے گا کہ اس بیٹی کو جواب اس لیے ہو گیا کہ 5 کلو پھل اس کا ابا نہیں لے کے جا سکا اور 6 بوتلیں 1.5 لیٹر کی نہیں لے جا سکا۔ تجھے پتہ نہیں لڑکا طلاق بھی دے دے تو وہ پاک صاف ہی رہتا ہے، اور بیٹی کی کبھی منگنی بھی ٹوٹ جائے تو لوگ کہتے ہیں کوئی بات تو ہوگی نا، جواب ہوا ہے۔ اتنا بڑا جرم، اور کبھی سوٹ نہیں ملے پہننے کو، یہ لڑکی کے سسرال والے لے کے آئیں گے تو پہنیں گے۔ میرے پاس ایک میرے ساتھی آیا، کہنے لگا ایسا 10,000 روپیہ چاہیے۔ میں نے کہا کیا ہوا؟ اس کی آنکھوں میں آنسو آگے، کہنے لگے ہمشیرہ کی ساس فوت ہو گئی ہے، روٹی پکانی ہے۔ تو میں نے کہا یار یہ تو ایک رسم ہے۔ کہنے لگے خدا را مجھے پیسے چاہیے، مجھے دلیل نہ دیجیے گا، اس لیے کہ میری بہن نے وہاں وقت گزارنا ہے، آپ کسی طریقے مجھے 10,000 دے کسی سے لے کے، اس لیے کہ بہن نے آج ٹیلی فون کیا، وہ جانتی ہے میرا بھائی کمزور ہے، اس کے پاس پیسے نہیں وہ کھانا پکا سکے، تو وہ کہہ رہی تھی بھائی میں تھوڑے تھوڑے کر کے جوڑ کے تجھے دے دوں گی، یہاں روٹی ضرور پکانا، اس لیے کہ میں نے یہاں وقت گزارنا ہے۔ صاحبو وہ بھائی جو بیچارہ شام کو بچے کی دوائی کے لیے ترستا ہے، وہ 10,000 کی روٹی کہاں سے پکائے؟ یہ کس نے زیادتی کی؟ یہ میں نے کی ہے، یہ آپ نے کی ہے، اس کا ہم نے جواب دینا ہے۔ وہ کہاں سے روٹی پکائے؟ اور پھر تماشا یہ ہے کچھ برادریوں میں تو یہ اصول ہے ساس فوت ہو گئی ہے تو کپڑے بنا کے لے کے جاؤ بچی کے، اس کے کپڑے بنا کے لے کے جاؤ۔ وہ کہاں سے؟ اس کا باپ کہاں سے لے کے آئے؟ اس کی تو کمر بوریاں اٹھا اٹھا کے پہلے ساری زخمی ہے، اس کو تو کہیں دیکھو نا کہ بیچارہ جب سے کھڈی میں کھڑا ہوا ہے تب سے اس کا کمر ہی سیدھا نہیں ہوتا، کیا کرے وہ، کدھر جائے؟ خدا را اگر بیٹے مل گئے ہیں تو فرعون نہ بنو، اگر بیٹے مل گئے ہیں تو نمرود نہ بنو، اگر خدا نے بیٹوں کا باپ بنایا ہے تو دیکھو اس باپ کو، دیکھو جو بیٹیوں کا باپ ہے، اس باپ کو دیکھو جس کے گھر میں بچیاں پل رہی ہیں، کیسے وقت گزارے وہ، کیسے۔ اور پھر مصیبت وہ ہے کہ اب تو اللہ تعالیٰ فضل فرمائے عالم یہ ہو گیا ہے کہ بیٹی سے شادی کوئی نہیں کرتا، اس کے مکان سے، اس کی کوٹھی سے، اس کی جائیداد سے، اس کا باپ بیڈ کتنے لکڑیوں سے شادی ہوتی ہے، لکڑیوں سے، بینک بیلنس سے نکاح ہوتا ہے، غریبوں کی بچیوں کی عمریں گزرنے کو آئی ہیں۔ یہ میں نے مشکل کیا ہے، یہ آپ نے مشکل، خدا را سوچو اس کو، سمجھو، کسی نے تو پہلا قدم اٹھانا ہے، کسی نے تو آگے بڑھنا ہے، کوئی تو ہے۔ یہ کیا مال دولت کا چکر، ہر آدمی اسی دوڑ کا شکار ہو گیا۔ تو یہ جو ہم نے رشتہ داریاں اس طرح کی بنائی ہیں،
مجھے ایک صاحب کہنے لگے ایک دفعہ، جناب میں نے